جی السلام علیکم ناظرین، آج آپ کو بتائیں گے کہ جو بصارت سے محروم حفاظ کرام ہیں، جو آج کل رمضان المبارک میں مصلی سناتے ہیں، تراویح میں قرآن پاک سناتے ہیں، تو وہ روٹین میں جیسے عام دوسرے حفاظ کرام اس کا دور کرتے ہیں، جیسے رپیٹ کرتے ہیں قرآن پاک، تو آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ حفاظ کرام جو ہیں اسپیشل جو حفاظ کرام ہیں کس طرح دور کرتے ہیں۔ یہ دیکھیے، یہ حافظ صاحب ہیں۔ حافظ صاحب السلام علیکم۔ حافظ صاحب آپ سنا رہے ہیں قرآن پاک جو رات کو آپ نے تراویح میں سنانا ہے، تو یہ آپ مرتضیٰ صاحب، یہ آپ کس طرح آپ ان کو دور کرواتے ہیں؟ یہ کون سی ایک ہے، قرآن پاک ہے یہ بھی؟ جی جی سر، یہ قرآن پاک ہے۔ اچھا، یہ جو ہماری بریل قرآن پاک بریل رائٹنگ ہے اس میں ہے یہ۔ اچھا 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 اچھا، جیسے عام بریل کو ہم ہندی سے ٹچ کر کے پڑھتے ہیں ویسے یہ قرآن مجید میں لکھا ہوا ہے۔ اچھا واہ، اس کو ہم جی جی صحیح صحیح۔ تو آپ صاحب ذرا تھوڑا پڑھیں، آپ ذرا کس طرح ججمنٹ کرتے ہیں؟ آپ صاحب پڑھنے لگے ہیں جی قرآن پاک، یہ دیکھیں ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كلها في كتاب مبين، وهو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام وكان عرشه على الماء ليبلوكم أيكم أحسن عملا۔ جی ماشاء اللہ۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جو ہمارے اسپیشل افراد ہیں وہ کس طرح قرآن پاک کی تیاری کرتے ہیں، اس کو یاد کرتے ہیں، رمضان المبارک میں اس کا دور کرتے ہیں۔ اس کو دور ہی کہتے ہیں نا جی؟ جی سر جی، یہ دور ہو رہا ہے اور اس کے بعد رات کو نماز تراویح میں یہ۔ آج کون سا سپارہ چل رہا ہے جی؟ آج گیارہواں پارہ ہے۔ اور روزہ کتنا ہے؟ آج آٹھ رمضان المبارک ہے اور گیارہواں سپارہ آج انشاءاللہ سنائیں گے۔ یہ برائٹ فیوچر فار دا بلائنڈ میں جو ہے وہ نماز تراویح کا بہترین انتظام ہے۔ بہت شکریہ ناظرین۔